कई कॉन्फ्रेंसेस में मकालात पेश कर चुके हैं। हमारे लिए ये इंतहाई खुशी और सादत की बात है कि आज डॉक्टर साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। रमज़ानुल मुबारक का मुकद्दस महीना है और हम सब मुसलमान हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यूनिवर्सिटी की कई खूबसूरत रवायात हैं और मैं ये समझता हूँ कि हमारी यूनिवर्सिटी में हमेशा हमने डिफरेंट एस्पेक्ट्स के हवाले से प्रोग्राम किए हैं, तो रमज़ान की नस्बत से भी आज हमने ये प्रोग्राम अरेंज किया है जिसका मौजू आदाब रमज़ान है। हम आपस में हर वक्त गुफ्तगू करते रहते हैं, तो आज मैं इंतहाई अदब से और एहतराम से मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज मोहम्मद सिजाज साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वह हमारे तालिब इल्मों से मुखातिब हों। बिलखसूस मुझे बहुत खुशी है कि आज बड़ी तादाद में हमारी बेटियाँ मौजूद हैं जो इस्लाम से मोहब्बत का एक खूबसूरत सबूत है। इस्लाम ने जब भी उरूज पाया है, तरक्की पाई है, उसमें उम्मत की बेटियों का बहुत बड़ा किरदार है। मैं रियली अप्रिशिएट करता हूँ अपनी बेटियों को कि वो आज टाइम पे यहाँ पे आई हैं। तो मैं डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि डॉक्टर साहब हमारे तलबा और तालिबात और असातिज़ा से आदाब रमज़ान के मौजू पर गुफ्तगू करें। मैं सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करता हूँ इसकी तौफीक जिसके फजल व करम से हम सब यहाँ जमा हैं। उसके बाद इस इदारे का इजाज़त का शुक्रिया अदा करता हूँ, इस्लामिक सोसाइटी का, पीर मेरे शहर का और बिरादर मोहतरम डॉक्टर गुलाम हुसैन बाबर साहब का, तमीम तलबा तालिबात और असातिज़ा का जिन्होंने ये खूबसूरत मौका अता फरमाया कि हम यहाँ जमा हैं और इस माह मुबारक की नस्बत से चंद बातें आपसे शेयर करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस उम्मत पर खुसूसी करम और फजल है। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्बत से इस उम्मत को खैर उम्म करार दिया गया और कुरान करीम में ये भी बताया गया कि वजअलनाकुम उम्मतन वसतल्लितकूनू शुहदा अलन्नास कि तुम बेहतरीन उम्मत हो और तुम वो उम्मत हो जो उम्मत वस्त है, तुम लोगों पर गवाही दोगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास इम्तियाज़ात में आपको जो रहमतुल आलमीन और इसी तरह तमाम जहानों के लिए रसूल और नबी बनाकर भेजा गया, तो आपको जो उम्मत अता की गई वो उम्मत भी खैरुल उम्मा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए जो दुआएं मांगी उनकी इस्लाह और उनकी तरक्की के लिए जो तालीमात पेश की वो हमारे लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो उस्वा है जिसे हमें हमेशा पेशे नज़र रखना है। रमज़ानुल मुबारक वो माह मुबारक है जिसके बारे में कुरान करीम ने यह बयान कर दिया है कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहि अल-क़ुरान, यही वो माह मुबारक है जिसने अल्लाह ताला ने कुरान नाज़िल किया। कुरान करीम में नज़ूल कुरान की मुख्तलिफ़ कैफियात का जिक्र मिलता है, कहीं कहा गया है कि हमने इसको एक मुबारक रात में नाज़िल किया, फिर
خود تشریف فرما دی کہ وہ مبارک رات لیلۃ القدر ہے, اور پھر اسی کی بھی مزید تشریف فرما دی کہ یہ ماہ مبارک رمضان کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ, مبارک رات, اور اس میں بھی شب قدر کی رات, جس میں اللہ تعالیٰ نے وہ آخری ہدایت, وہ آخری نسخہ کیمیا قرآن کی صورت میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا, جس کے بارے میں یہ کہا ھذا بیان للناس, یہ لوگوں کے لیے بیان ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نصیحت ہے. اسی کتاب ہدایت کے بعد کے اندر یہ بات ہمیں تلقین کی گئی کہ اے ایمان والوں, اب یہاں مطالبہ اور خصوصی کتاب جو ہے وہ اہل ایمان کے ساتھ ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے اہل ایمان تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پر اور قوموں پر فرض کیے گئے, تاکہ تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. دیگر ادیان کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ خصوصاً الہامی ادیان میں یہود, یہودیت اور نصرانیت کے اندر بھی روزے کا تصور موجود ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت زکریہ علیہ السلام سے جب قرآن مجید میں ان کا تذکرہ آتا ہے تو وہاں بھی یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ وہ ان کے ہاں روزے کا تصور موجود ہے. اسی طرح انبیاء بنی اسرائیل, جن کی تعداد تقریباً 40,000 کے قریب ہے, انہوں نے بھی اس عبادت کے بارے میں تعلیمات الہی ہم تک پہنچائی ہیں, اور وہاں بھی یہ تصور موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں کے یہود عاشورا کا روزہ رکھتے تھے, اور یہ روزہ اس نسبت سے تھا جب ان کو مصر میں آزادی نصیب ہوئی, اس خوشی میں, اس تشکر کے اظہار کے لیے وہ روزہ رکھتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی عاشورے کا روزہ رکھیں, لیکن یہ ہے کہ اس میں ایک اضافہ کر لیں, وہ ایک دو روزے رکھ لیا کریں. یہ بہت ہی عمدہ ہے اور پورے سال کے روزوں کے برابر اسے ثواب ملتا ہے. یہ ماہ مبارک جس کا خصوصی جس کے ساتھ تذکرہ قرآن میں آتا ہے, رمضان کا جو مہینہ ہے, اس میں شریعت نے جو ہمارے لیے یہ پیغام اور یہ تعلیمات رکھی ہیں کہ جو صحت مند, عاقل اور بالغ ہے اس پر روزہ فرض ہے کہ وہ روزے کا اہتمام کرے. کوئی مریض ہے, مسافر ہے, اس کے لیے چھوٹ ہے. اللہ تعالیٰ آسانی چاہتا ہے, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے, تنگی مطلب نہیں ہے, مقصود نہیں ہے. دین کے تمام پہلوؤں میں سہولت اور یسر کا پہلو موجود ہے. اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہوتے ہیں ان میں حکمت کا پہلو یہی ہوتا ہے کہ مقصد تکلیف اور تنگی کو دور کرنا ہوتا ہے, آسانی کو پیدا کرنا ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے اہل ایمان کے درجات کی بلندی کے لیے یہ ان لوگوں پر جو صحت صلاحیت ہے, جن کے بعد اللہ تعالیٰ نے صحت کی صلاحیت دی ہے, ان پر روزہ فرض کیا ہے کہ وہ روزہ رکھے. اب اس روزے کی برکات کیا ہیں, فضائل کیا ہیں, وہ بھی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ارشادات سے پتہ چلتے ہیں. پہلا مقصد تو قرآن نے واضح کر دیا کہ تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. تقویٰ کیا چیز ہے؟ تقویٰ بنیادی طور پر خوف خدا, خشیت الہی اور اس بات کا تصور ہے اپنے ذہنوں میں اور اپنے عملوں میں کہ ہمارے تمام اعمال کو اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے. یہ تصور جب انسان کے ذہن میں پیدا ہو جاتا ہے, جو حضوری کا تصور ہے, اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر ہونے اور اسے ہر وقت اپنے سامنے رکھنے کا تصور ہے, تو پھر انسان کی زندگی جو ہے وہ صراط مستقیم پر چلتی ہے, اور وہ کوئی ایسا کام نہیں کرتا جو اللہ کی ناراضگی, اللہ کے جو ہے وہ منشا کے خلاف. تو تقویٰ بنیادی طور پر اس کیفیت کا نام ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ چیزیں جو عام
حالات میں آپ کے لیے حلال ہے، آپ اللہ کی مرضی اور اس کی منشا کے مطابق حلال چیزوں سے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، اس سے بڑا اور کیا بات ہے کہ آپ کا تصور الہ اور تصور عبودیت اور الہیت یہ ہے کہ آپ اللہ رب العزت کے احکامات کو کس طرح یقین کے ساتھ اس پر عمل کرتے ہیں. ہمارے لیے عام روٹین میں حلال ہے کھانا اور پینا، ہم رمضان میں اس سے رک جاتے ہیں کہ اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے، اس کی حکم کی ہم پابندی کر رہے ہیں، تو ہم حلال چیزوں سے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں. اسی طرح یہ بھی مطالبہ ہے کہ جب حلال چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا ہے تو پھر جو حرام چیزیں ہیں وہ درجہ اولا ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے، چاہے رمضان ہو یا چاہے رمضان نہ ہو، اپنے آپ کو ان چیزوں سے جس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، اللہ اور اللہ کا رسول اس سے ناراض ہوتے ہیں، اپنے آپ کو ان سے بچانا ہے. تو بنیادی طور پر رمضان کا جو مہینہ ہے یہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینے کا مہینہ ہے، اس کی منشا اور اس کی آرزوؤں اور اس کی تمناؤں کے مطابق اپنے آپ کو گزارنے کا مہینہ ہے. اس لیے اہل ایمان کے لیے انتہائی سعادت کا یہ مہینہ ہے. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ رجب ہی میں اس بات کا اعلان فرماتے تھے، بڑی بے تابی سے رمضان کا انتظار فرماتے تھے، اور جب رجب شروع ہوتا تھا تو آپ یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہماری اجل کو رمضان تک لے جا، اتنی مہلت عطا فرما دے کہ ہم رمضان کو پالیں، تاکہ یہ جو ہمارے زندگی ہے یہ وہاں تک پہنچ جائے اور ہم رمضان کی جو فضائل ہیں جو برکات ہیں اس سے مستفید ہو سکے. اور جب رمضان شروع ہوتا تھا تو آپ کا یہ شعبان کی شروع میں یہ آپ کا یہ خطبہ بڑا مشہور حدیث کی کتابوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا، لوگوں تم میں ایک مہینہ آنے والا ہے جو برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، اور اس میں ایک ایسی رات ہے جس میں جو آپ عبادت کریں گے وہ ہزار ہا مہینوں سے افضل ہے، اور جو کوئی اس رمضان کو پائے تو کیا کرے کہ وہ اس کے روزے رکھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ فضیلت بیان کی کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او کما قال النبی، کہ جو آدمی رمضان کو پائے ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ اور وہ روزے رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کی گزشتہ گناہوں کو معاف کرا دے. پھر آپ نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان کو پائے روزے رکھے اور اس کے ساتھ قیام کرے. قیام سے مراد ہے کہ جتنا ہم نمازیں پڑھتے ہیں پانچ نمازیں فرض ہیں، یہ تو ہر مسلمان عاقل اور بالغ پر فرض ہیں. اس کے علاوہ قیام سے مراد ہے کہ آپ نفلی جتنی بھی رکوع کر سکیں، نفل پڑھ سکیں، تہجد پڑھ سکیں، تراویح پڑھ سکیں، تو اس میں اللہ تعالیٰ یہ موقع عطا فرماتا ہے. تراویح سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تہجد کی نماز کا قدرتی طور پر وقت پیدا ہو جاتا ہے کہ جب آپ سحری کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ کے پاس وقت ہے. تو اللہ تعالیٰ کے اس ماہ مبارک کے اندر قیام کی جتنی بھی صورتیں ہیں جو نفل کی صورت میں آپ ادا کرتے ہیں تو فرض کا جو ثواب ہے تو وہ بہت بڑھ جاتا ہے، اور اسی طرح نفل جو ہیں ان کا ثواب بھی حدیث میں آتا ہے کہ 70 گنا اس کا اضافہ ہوتا ہے. تو یہ جو ماہ مبارک ہے اس میں روزہ رکھنا اور قیام کرنا، یہ دو چیزیں ہمیں بتائی گئی ہیں کہ آپ پورے رمضان میں اس کا اہتمام کریں گے، ایک تو ایمان اور یقین کے ساتھ، دوسرا احتساب کے ساتھ. احتساب کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کی خود ہی نگرانی کرتے ہوئے اپنے دل کو، اپنے ضمیر کو اور اپنے وجود کو سامنے رکھتے ہوئے کہ کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جو اللہ کی مرضی اور منشا کے خلاف ہوگا، بلکہ میں اپنی تمام تر خواہشات کو اللہ اور اللہ کے رسول کی جو ارشادات ہیں اس کے تابع کرتے ہوئے یہ وقت گزاروں گا. رمضان کے آداب میں بنیادی بات یہی ہے کہ جب آپ اتنا بڑا کام کرتے ہیں
کہ اللہ کی خوشنودی کے لیے حرام چیزوں سے رک جاتے ہیں, تو پھر آپ سے یہ بھی مطالبہ ہے کہ چاہے وہ گناہ صغیرہ ہو چاہے گناہ کبیرہ ہو, اپنے آپ کو اس سے بچائیں.